بوخار علماء اکرام حاضران بزم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت پاک پڑھنے سے پہلے ایک بار بابا سے بلند درود پاک پڑھ لیجیے۔ محمد النبینا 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 محمد النبینا۔ ایک بار بابا سے بلند درود پاک پڑھ لیجیے۔ محمد النبینا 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 محمد النبینا۔ نبی تو ہی کریم ہے رؤوف ہے رحیم ہے بہار قلب و جاگ جس تو وہی شمیم ہے۔ نبی تو ہی کریم ہے رؤوف ہے رحیم ہے بہار قلب و جاگ جس تو وہی شمیم جو نکال دے بلائیں سر سے ٹال دے وہ کون ہے تیرے سوا۔ محمد النبینا محمد النبینا محمد النبینا محمد النبینا تمہاری عظمت بھلا کرے تو کیسے ہم بیاں ہیں ہم زمین کی پستیاں ہو تم بلند آسمان۔ تمہاری عظمت بھلا کرے تو کیسے ہم بیاں ہیں ہم زمین کی پستیاں ہو تم بلند آسمان۔ تمہارے واسطے شاہ بنے زمین بنے زمان ہو تم حبیب کبریا۔ محمد النبینا محمد محمد النبینا محمد النبینا
تیرا تیار وہ نصیب اب تو سید البشر ہمارے سمت بھی اٹھے عنایتوں کی ایک نظر تیرا تیار وہ نصیب اب تو سید البشر ہمارے سمت بھی اٹھے پیار چاہیے تیرا دیار چاہیے قبول ہو یہ التجا محمد نبیونا محمد نبیونا محمد نبیونا محمد نبیونا تمہارا جو غلام ہے اسے کسی کا ڈر نہیں نہ اس کو فکر قبر ہے اور حشر کا خطر نہیں تمہارا جو غلام ہے اسے کسی کا ڈر نہیں نہ اس کو فکر قبر ہے اور حشر کا خطر نہیں گھڑی جب ایسی آئے گی ہمارے سر پہ چھائے گی تمہارے فضل کی ندا محمد نبیونا محمد نبیونا محمد نبیونا محمد حبیبنا طبیبنا غیاثنا مغیثنا کریمنا رحیمنا عیاننا معیننا بشیرنا نذیرنا سراجنا منیرنا امیرنا امیننا محمد نبیونا محمد نبیونا محمد نبیونا محمد نبیونا محمد نبیونا